आर्मी कमांडर ने कहा कि अफगानिस्तान से नेटो के इनखला के बाद साल 2014 फौज के लिए आजमाइशी साबित होगा। 2014 चैलेंज तो है। नेबरिंग कंट्री में अगर प्रॉब्लम्स होंगी, डिफिकल्टीज होंगी, तो उसका असर हमारे यहां तो जरूर पड़ेगा। लेकिन हम एक प्रोफेशनल आर्मी हैं, हमारी जिम्मेवारी है सिक्योरिटी को देखना, और इसीलिए हम लोग इट्स बेटर टू बी मोर प्रिपेयर्ड, मोर प्रूडेंट, टू बी मोर अवेयर ऑफ व्हाट इज हैपनिंग एंड टेक प्रिकॉशनरी मेजर्स। और अब बात करेंगे मुल्क के जांबाज सिपाहियों की। जी हां, कश्मीर वादी में रवां साल भारी बर्फबारी हुई है। भारी बर्फबारी के चलते मिलिटेंटों की दरअंदाजी के वाकयात में इजाफा हो जाता है, लेकिन खून को मुंजबित कर देने वाली इस ठंड में भी हमारे मुल्क के जवान 24 घंटे मुल्क की हिफाजत के लिए तैनात रहते हैं। बॉर्डर पर रहने वाले जवानों पर पेश है खास रिपोर्ट। यूं तो हिंदुस्तानी सरहद मुख्तलिफ हैसियतों में चुनौतियों से पुर है, लेकिन मौसम सरमा में जम्मू कश्मीर में वाक़े कब्जे की लाइन पर आजमाइशों में मजीद इजाफा हो जाता है। कुदरती हालात के नासाजगार होने के बावजूद फौजों के जज्बे हुब्बुल वतनी और उनकी हिम्मत की दाद देना जरूरी हो जाता है कि निहायत सख्त और आजमाइशी हालात में भी हमारी फौजें अपने फर्ज मनसबी की अदायगी में डटी रहती हैं। भारी बर्फबारी, जमा देने वाला सर्द मौसम, बर्फानी तोदे खिसक आने के अंदेशे और कई तरह के खतरों के बावजूद मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ में फौजें मुल्क की सरहदों पर जमी रहती हैं और वो किसी तरह की दरअंदाजी को खदेड़ने के लिए हर वक्त चाको चौबंद भी हैं। जो आप अपने सामने देख रहे हैं, जोश, तेजी, सदाई, तहजीब, ये हमारे सैनिक के लिए जो कि इस एरिया में डिप्लॉयड है, जो यहाँ पे काम कर रहे हैं, उसके लिए प्रिंसिपल वैल्यूज कह सकते हैं आप, या फिर प्रिंसिपल एथोज हैं जो कि हमारे कोर कमांडर साहब के द्वारा दिए गए हैं सब सैनिकों के लिए। सबसे पहले जोश, जो हम यहाँ पे काम कर रहे हैं, उसमें हमारे प्रति सबसे ज्यादा उत्साह होना चाहिए, उमंग होनी चाहिए किसी भी काम को पूरा करने के लिए। अगर किसी व्यक्ति के अंदर जोश है तो उस कार्य को आसानी से पूरा कर सकता है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर जमा देने वाली ठंड की परवाह किए बगैर हिंदुस्तानी अफवाज मुल्क की सलामती को यकीनी बनाना चाहती हैं। मैंने बताया कि हमें मेंटली तौर पे पहले फिट किया जाता है इस चीज के लिए कि हम लोग ऐसे एरिया में जा रहे हैं जहाँ पर बहुत ज्यादा सर्दी है, तो उसके लिए हमें दूसरा इक्विपमेंट दिया जाता है। तो यानी कि इतना महसूस नहीं होता हमें कि हम सर्दी के लिए यहाँ पर बैठे हुए हैं, बल्कि हमें तो सबसे बड़ी बात यह है कि हम लोग यहाँ पर देश की रक्षा कर रहे हैं। सर, ठंड की क्या बात है, हमें यहाँ पर ड्यूटी के लिए तैनात है, अपनी जब तक स्तर के कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे भी यहाँ ठंड की क्या बात है सर, हमारे पास इतने अच्छे इक्विपमेंट है हमारे पास, तो हम देश की सेवा के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। तो सतर्क रहना पड़ता है आपको। बिल्कुल सतर्क रहते हैं, जब तक हम सतर्क है तभी तो हमारा देश सेफ है, इसलिए हम बॉर्डर पे सतर्क रहते हैं। गुज़िश्ता 6 माह के दौरान पाकिस्तान की जानिब से कई बार जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जियां की गई हैं। चुनांचे हिंदुस्तानी फौजों ने अपनी चौकसी बढ़ा दी है और अब वो हर तरह के हालात का सामना करने को बिल्कुल तैयार हैं। ईटीवी न्यूज, श्रीनगर। और नाज़रीन, ईटीवी भी अपने इन बहादुर जाबाजों के जज्बे को सैल्यूट करता है। और अब बात करेंगे माह रबीउल अव्वल की। जी हां, माह रबीउल अव्वल में तमाम आलम इस्लाम में नातिया मुशायरों की धूम रहती है। अब हम आपको दिखाएंगे हैदराबाद में मुनक्किदा नातिया मुशायरे की एक झलक। नाज़रीन, आप इससे मुस्तफीद हों और मुझे दें इजाजत। आदाब। एक ही शम मेरी सालत से है निस्बत, फिर भी एक ही शम मेरी सालत से है निस्बत, फिर भी एक ही शम मेरी सालत से है निस्बत, फिर भी इख्तिलाफात नजर आते हैं परवानों, इख्तिलाफात नजर आते हैं परवानों में। नूरानी हर एक चेहरा, नूरानी हर एक चेहरा हर शख्स मिसाली है। नूरानी हर एक चेहरा, नूरानी हर एक चेहरा हर शख्स मिसाली है। आका के गुलामों की क्या शान निराली है। नूरानी हर एक चेहरा हर शख्स मिसाली है।
آقا کے غلاموں کی کیا شان نرالی ہے. اور ایک شعر معذرت کے ساتھ بڑی جرت کے ساتھ پیش کر رہا ہوں کہ کیوں تفرقہ اندازی اسلام پسندوں میں، کیوں تفرقہ اندازی کیوں تفرقہ اندازی اسلام پسندوں میں فرقوں کی، کیوں تفرقہ اندازی اسلام پسندوں میں فرقوں کی مسلمانیں دیوار اٹھا لی ہے، فرقوں کی مسلمانیں دیوار اٹھا لی ہے. محفل شاد پھر مبارک ہو، ذہن آزاد پھر مبارک ہو. محفل شاد پھر مبارک ہو، ذہن آزاد پھر مبارک ہو. ساری دنیا کے مومنوں تم کو عید میلاد پھر مبارک ہو. آداب، جزاک اللہ. آداب. جیل میں بند ہیں تو کیا غم ہے، ظالموں کی صفوں میں ماتم ہے. جیل میں بند ہیں تو کیا غم ہے، ظالموں کی صفوں میں ماتم ہے. امتی ہیں رسول اکرم کے یہ سعادت بتاؤ کیا کم ہے. آداب، جزاک اللہ. چاند کے دونوں ٹکڑے. عالمی منظر کو پیش کرنے میں تعاون کیا. ٹرائیڈ ہلز کی شاندار کامیابی کے بعد اب لائے ہیں امریکن ٹاؤن شپ. بنگر سیمنٹ، سستا نہیں سب سے اچھا. جشن عید میلاد النبی میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں محفوظ عالم. آج ہم بات کریں گے محسن انسانیت اور رحمت العالمین حضرت محمد عربی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے موضوع پر. اس سلسلے میں بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر سید شاہ شمیم الدین احمد مونمی صاحب، جو سجادہ نشین ہیں خانقاہ مونمیہ کے. آپ کا خیر مقدم ہے ہمارے پروگرام میں. ایک نعت خواں بھی ہیں، ہم لوگ نعت شریف بھی سنیں گے. اور نعت خواں ہیں ہمارے ساتھ قاری عبد الباسی صاحب. آپ دونوں آدمی کا ای ٹی وی کے اسٹوڈیو میں خیر مقدم ہے. اس سے پہلے کہ ہم اپنے پروگرام کی شروعات کریں، آپ کو بتا دیں کہ یہ پروگرام پٹنہ سے پیش کیا جا رہا ہے. آپ اس پورے پروگرام کے درمیان اپنے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں. سوال پوچھنے کے لیے ہمارے ٹول فری نمبر پہ کال کریں. ٹول فری ہمارا نمبر ہے 1800-3454-026. دوسرا نمبر ہے 1800-4254-089. آپ ہمیں ایس ٹی ڈی کال بھی کر سکتے ہیں. ایس ٹی ڈی کال کرنے کے لیے ڈائل کریں 08415305010. آپ ہمیں ایس ایم ایس بھی کر سکتے ہیں. ایس ایم ایس کرنے کے لیے اپنے موبائل میں ٹائپ کریں JMN، اپنا میسج لکھیں، اپنا اور اپنے شہر کے نام کے ساتھ ہمیں روانہ کریں 56263579 پر. تو آئیے ناظرین، ہم اپنے پروگرام کا باقاعدہ شروعات کرتے ہیں ایک خوبصورت نعت شریف سے. جی. اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم. عرش کے عقل دنگ ہے
عرش کی عقل دنگ ہے چرخے میں آسمان ہے عرش کی عقل دنگ ہے عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے چرخ میں آسمان ہے جانے مراد اب کدھر ہاں جانے مراد اب کدھر ہائے تیرا مکان ہے اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم کہ عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ کہ فرش پہ طرفہ دھوم دھام عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ کہ فرش پہ طرفہ دھوم دھام عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ فرش پہ طرفہ دھوم دھام کانے جدھر لگائیے ہاں ہاں کان جدھر لگائیے تیری ہی داستان ہے اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا تو وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا تو وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جانی ہے وہ جہانی کی ہاں ہاں جانی ہے وہ جہانی کی جانی ہے تو جہانی ہے اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم کہ پیش نظر وہ نو بہار کہ سجدے کو دل ہے بے قرار پیش نظر وہ نو بہار پیش نظر وہ نو بہار سجدے کو دل ہے بے قرار روکیے سر کو روکیے ہاں ہاں روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے اللہ رب
محمد صلی علیہ وسلم. چلیے یہاں پہ آپ کو رکیں گے. حضرت یہ مہینہ کافی مبارک مہینہ ہے. اسی ماہ مبارک میں محسن انسانیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوتی ہے. یہ مہینے کو خاص مقام حاصل ہے اور ہر طرف لوگ اس کا احترام کرتے ہیں. اگر اس کے تاریخی پہلوؤں پہ بات کریں یا اس مہینے سے سبق لینے کی بات کریں, آقا کے ان تعلیمات سے سبق اٹھانے کی بات کہیں تو کیا کہیں گے؟ بلا شبہ یہ آپ نے صحیح کہا کہ یہ مہینہ بڑا متبرک ہے, مقدس ہے, اور اس مہینے کی اسلامی تاریخ میں اور انسانی تاریخ میں بے پناہ قدر و منزلت ہے. اس لیے کہ اس تاریخ میں ایک ایسی شخصیت کی ولادت ہوئی, آمد ہوئی, تشریف آوری ہوئی, جس نے دنیا کو انسانیت کا وہ سبق پڑھایا جو آج بھی تازہ ہے اور جس کی حقانیت, صداقت کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. اور یہ ایک ایسی شخصیت کی آمد تھی کہ جو تاریخ کی پوری روشنی میں سامنے آیا اور جس نے اپنی پوری زندگی دنیا کے آگے نمونہ عمل بنا کے پیش کی, اور جس کی زندگی میں انسانی زندگی کے ہر موڑ کے لیے بہترین نمونہ موجود ہے. جی. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سرکار دو عالم خود اپنی ولادت کے شکرانے کا اور یاد رکھنے کا اہتمام فرماتے تھے. چنانچہ مسلم شریف یعنی امام مسلم کی وہ صحیح جو حدیث کی مشہور کتاب ہے, اس میں یہ حدیث موجود ہے کہ صحابہ کرام نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر پیر کے روز یعنی سوموار کے روز روزہ رکھتے ہوئے دیکھا اور پوچھا, یا رسول اللہ, آپ ہر پیر کو روزہ رکھتے ہیں, اس کا کیا راز ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اسی روز میری ولادت ہوئی اور اسی روز میری بعثت ہوئی, اور ایک روایت میں اور اضافہ ہے, اور اسی روز مجھ پر قرآن کے نزول کا آغاز ہوا. جی. تو اس سے یہ پتہ چلا کہ سرکار دو عالم ہر ہفتے اپنی ولادت کا شکرانہ ادا کرتے تھے اور اسے یاد رکھتے تھے. تو جب سرکار دو عالم کی آمد ساری دنیا کے لیے رحمت کا باعث ہے اور ساری دنیا کے لیے سبق انسانیت کو تازہ کرنے کا باعث ہے, تو دنیا پر بھی یہ لازم ہوا کہ وہ ایسی شخصیت کی ولادت کو یاد کرے, اس کا جشن منائے اور اس سے بے پناہ سبق حاصل کرے. جشن لوگ مناتے ہیں لیکن اس میں کئی بار اختلافات بھی ہوتے رہے ہیں. جشن منانے کا جو طریقہ آج ہے, سڑکوں پہ لوگ جلوس نکالتے ہیں, اس سلسلے میں بھی کچھ روشنی ڈالیں. جو جشن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا علماء کے ذریعے, مشائخ کے ذریعے, صوفیاء کے ذریعے اور دانشوروں کے ذریعے منایا جاتا ہے, چاہے وہ خانقاہوں کی عمارتوں میں ہوتا ہو یا مساجد کی محرابوں میں ہوتا ہو یا ان کے ذریعے کہیں سڑکوں پر, شاہراہوں پر ہوتا ہو, وہاں جب مستند لوگ موجود رہیں گے تو طریقہ بھی مستند ہوگا, انداز بھی مستند ہوگا, اور یقیناً اس واقعے کا جو جشن منایا جاتا ہے وہ بڑا متبرک بھی ہوتا ہے, مقدس بھی ہوتا ہے, معتبر بھی ہوتا ہے. کہیں اگر کسی سے کوئی ایسی فروغ گزاشت ہو جاتی ہے تو وہ یقیناً ایسے لوگوں سے ہوتی ہوگی جو ناقابل تذکرہ ہیں اور ان کے عمل پر کوئی گفتگو جائز بھی نہیں ہے. چونکہ یہ مہینہ کافی خاص ہے, ربیع الاول کا مہینہ ہے, تو عبادت کا جو طریقہ ہوگا, جو آقا کی تعلیمات رہی ہے خاص طور سے, جس کا ذکر آپ نے بھی کیا کہ اس مہینے کا اپنا ایک مقام رہا ہے, تو کیا وہ عبادت ہوگی اور کس طرح سے لوگ اس کو ایک طرح سے کہیں تو سیلیبریٹ کریں, جشن منائیں؟ جی, عبادت کے جو طریقے اسلامی شریعت کے مطابق ہیں ان میں نماز کا پڑھنا, روزے کا رکھنا, صدقات کا نکالنا, ذکر خیر کا کرنا, درود و سلام کی ڈالیاں پیش کرنا اور سرکار دو عالم کے ذکر کی مجلس گاہ تک اجتماعی طور پر جا کر پہنچنا, یہ سب ذکر کی شکلیں ہیں. اور ان شکلوں کو علماء کے ذریعے انجام دیا جاتا ہے.
اس لیے اس میں نہ کوئی قباحت ہے نہ کوئی دشواری ہے. کوشش کرنی چاہیے کہ نیت صاف رہے اور خلوص موجود رہے اور محبت اس پر غالب رہے. ظاہر ہے اس مہینے سے سبق لیا جانا چاہیے اور خاص طور سے عید میلاد النبی کا جو دن ہے ان تعلیمات کو بھی سر فہرست رکھا جانا چاہیے. پورے سال آقا کو لوگ یاد کرتے ہیں, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ یاد کرتے ہیں, لیکن خصوصیت تھوڑی بڑھ جاتی ہے اس مہینے میں. تو کن پہلوؤں پہ زیادہ ابھی روشنی ڈالنے کی ضرورت ہے, خاص طور سے ایسے میں جب وقت اور زمانہ جو ہے کافی کئی ساری چیزیں جو ہے آ گئی ہے جسے لوگ احتیاط برتنے کی بھی بات اکثر کہتے رہتے ہیں. جی ہاں, 1400 سال 1500 سال کا جو سفر گزرا سرکار دو عالم کی بعثت اور ولادت کے بعد سے, کوئی زمانہ ایسا نہ رہا جس میں سرکار دو عالم کی تعلیمات زمانے کے لیے مناسب نہ ہو اور موافق نہ ہو. آج کا زمانہ بھی سرکار دو عالم کی تعلیمات کا بے پناہ محتاج ہے. سرکار دو عالم نے جس انسانی برابری کی بات کی تھی وہ آج بھی اس زمانے کو بھی اس کی ضرورت ہے کہ ہر انسان دوسرے انسان کو اپنے سے نیچا, کمتر, بدتر نہ سمجھے, بلکہ اس کے لیے اپنی زندگی میں کیا حقوق ہیں اس کو ادا کرنے کی کوشش کرے, ہمارا کیا فرض بنتا ہے اس کو ادا کرنے کی کوشش کرے. اسی طرح سرکار دو عالم نے تعلیم کو عام کرنے کی کوشش کی اور تعلیم پر سے اجارہ داری کو ختم کیا. جی. کچھ لوگ جو تعلیم پر پالتی مارے بیٹھے تھے اور سمجھتے تھے کہ جس طرح کمائی ہوئی دولت میری ہے اسی طرح حاصل کیا ہوا علم بھی صرف میرا ہے, اس میں کسی دوسرے کا حصہ نہیں. اس اجارہ داری کو سرکار دو عالم نے توڑا. تو آج بھی دنیا کو اس کی ضرورت ہے کہ جو بھی صاحب علم ہے وہ اپنے علم کو دوسروں میں تقسیم کرتا رہے, بانٹتا رہے. چونکہ سبق لینے کی بات جیسا سوال ہم نے کیا تھا کہ سبق لینا چاہیے اس مہینے سے, یہ اس معنوں میں بھی کافی اہم ہو جاتا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی باتیں بتائی اور پوری تاریخ کی کتابیں بھری پڑی ہیں, ان کو سمیٹنا ایک جگہ ناممکن سی بات ہے. مستقبل میں بھی مورخ اور مصنف لکھتے رہیں گے اور لکھتے رہیں گے, لیکن سوال ہے کہ اس سے سبق لیں اور کچھ لاہے عمل بنایا جائے مذہبی رہنماؤں کی طرف سے, دانشوروں کی طرف سے, تاکہ سماج میں بھی اس کا بینیفٹ ہو. تو کیا ہوگا, اس طرح کی کوششیں جو ہیں عام طور پہ نہیں ہوتی ہے. بالکل, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور آمد مشہور مذاہب کے بانیوں کے بعد ہوئی ہے, اور سرکار دو عالم کا پیغام سارے مذاہب کو کیسے آپس میں جوڑتا ہے یہ بڑا قابل غور ہے کہ سرکار دو عالم نے یہ لازم قرار دیا کہ تمام نبیوں پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے. جی. اسی لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور دوسرے انبیاء پر 1,24,000 انبیاء کرام پر یکساں طور پر ایمان رکھتا ہے. اسی لیے وہ سب کی قدر کرتا ہے, سب کی منزلت کرتا ہے. جی. ساتھ ہی ساتھ وہ امن اور چین کا سب سے بڑا پیامبر بنتا ہے. چلیے یہاں وقت ہو گیا ہے بریک کا, بریک کے بعد فوراً حاضر ہوتے ہیں. भाग दौड़ भरी जिंदगी, स्ट्रेस, जंक फूड, पॉल्यूशन, नतीजा हर वक्त थकान, कमजोरी और अपनों से बढ़ती दूरी. खोया हुआ जोश और ताकत वापस पाएं हमदर्द हमदोजीन से. शिलाजीत, केसर, अंबर, अश्वगंधा और मूसली जैसी 22 मुफीद जड़ी बूटियों से बना फार्मूला बनाए आपको अंदर से मजबूत. तो हमदोजीन के साथ रहें हमेशा तैयार एक बेहतर जिंदगी के लिए रोजाना. हमदर्द हमदोजीन, हर्बल रिवाइटलाइजर मर्दों के लिए. सलाम अलैकुम, मैं बेगम हसीना अंसारी तमाम झारखंड वासियों, गोड्डा संसदीय क्षेत्र, मुस्लिम भाइयों एवं बहनों को मिलादुल नबी की हार्दिक मुबारकबाद देती हूँ. मकर संक्रांति के अवसर पर सभी हिंदू भाइयों को बधाई देती हूँ. देखिए ETV उर्दू
सभी DTH प्लेटफॉर्म पर डिश टीवी पर चैनल नंबर 787, एयरटेल पर चैनल नंबर 610, टाटा स्काई पर चैनल नंबर 176, बिग टीवी पर चैनल नंबर 972, वीडियोकॉन पर चैनल नंबर 750। देखिए आपका अपना चैनल और भी बेहतर क्वालिटी में। या रसूल या रसूल या रसूल या रसूल। हजरत उमर बिन अफसा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए खुदा के रसूल, ईमान क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सब्र और नर्म बर्ताव। के सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चलते चलते राह में ठोकर लगा दो यारी, संग का राह में पारस बना दो। मेरे मौला ने बिन मांगे मुझे हर शय अता कर दी। मेरे मौला ने बिन मांगे मुझे हर शय अता कर दी। फकत इतना हुआ था मैं गमे शब्बीर ले आया। अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल, अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल कि आज तक हक व बातिल में बोल चाल नहीं। इस शनिचर महफिल मुशायरा में देखिए जश्न अब्बास के मौके पर इलाहाबाद में मुनक्किदा एक शानदार कुल हिंद मुशायरा रात 9:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं जिंदा तिलिस्मात, तमाम मौसमी बीमारियों की एक असरदार दवा। ताउन कर रहे हैं मिला स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। 23 कारगर जड़ी बूटियों का करिश्मा, बस है तो न्यूरामेंट है ना। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका खैर मकदम है। हम बात कर रहे हैं मोहसिन इंसानियत रहमतुल आलमीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत के मौजू पर। इस सिलसिले में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर सैयद शाह शममुद्दीन अहमद मुनम्मिस। ब्रेक पे जाने से पहले कई अहम बातों पे गुफ्तगू हम लोगों की हुई है। कई कॉलर ने हमें फोन किया है। एक सवाल वैशाली से आया है, अब्दुल कलाम आजाद साहब हैं, जिनका सवाल है कि आप 12 रबीउल अव्वल को आप पैदा हुए और 12 रबीउल अव्वल को ही वफात हुआ, तो फिर इसको किस तरह से लेना चाहिए? यानी पैदाइश के दिन तो लोग जश्न मनाते भी हैं, और वफात के दिन का क्या मतलब होना चाहिए? उनका ये सवाल है बेसिकली। सरकार दो आलम की विलादत सबसे बड़ी मसरत का बायस है, और सरकार दो आलम का गम, सरकार दो आलम की वफात सबसे बड़ा गम है, जिसका कोई इलाज नहीं सिवाय इसके कि सरकार दो आलम की आमद को याद किया जाए। तो हम गमे मुस्तफ़ा को आमद मुस्तफ़ा से दूर करते हैं। तो सरकार दो आलम का दुनिया से रुखसत हो जाना जहां एक तरफ गम का बायस है, वहीं इस बात की भी निशानदेही करता है कि सरकार दो आलम अपनी उस खिदमत को अंजाम दे के दुनिया से तशरीफ ले गए कि जिस खिदमत की अंजामदेही के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें भेजा था। जाहिर है। दूसरा सवाल आया है, रहमान साहब हैं कर्नाटक से। उन्होंने कहा है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोसियों के साथ और अजनबियों के साथ कैसा मतलब बर्ताव था, और रोजमर्रा की जिंदगी उनकी कैसी थी? तफसील से रोशनी डाला। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आवामी जिंदगी गुजारी, और उसमें एक इंसान के लिए शबो रोज के हजारों नमूने वहां मौजूद है। चुनांचे आपने पड़ोसियों के साथ, मेहमानों के साथ, अजनबियों के साथ, अपने नीचे वालों के साथ और अपने से ऊपर वालों के साथ हर तरह के बेहतरीन सलूक के नमूने पेश किए। पड़ोसियों के सिलसिले में आपके शरीयत में और आपकी सीरत में कई ऐसे वाक़े और अहकाम मिलते हैं जिससे ये पता चलता है कि इस्लाम में पड़ोसियों के हुकूक को पूरे तौर पर महफूज करने और वाज़ेह करने की कोशिश की गई है। इस्लाम में पड़ोसियों के हुकूक सरकार दो आलम के अक़वाल की रोशनी में ये साबित होते हैं कि एक इंसान अपने 40 घर आगे
40 گھر پیچھے، 40 گھر دائیں اور 40 گھر بائیں تک کے پڑوسیوں کے حقوق کو پیش نظر رکھے اور ہمیشہ ان کے بارے میں بھلائی کی بات سوچے اور بھلائی کا ہر موقع ان کے ساتھ انجام دے۔ پڑوسیوں کے سلسلے میں ایک بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے